أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. اے نبی آپ فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا اور اللہ بہت بخشنے والا رحیم ہے. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی اور رسول کی اطاعت کرو، پھر اگر وہ یہ دعوت قبول نہ کریں تو اللہ ایسے کافروں کو پسند نہیں فرماتا. کہ ہر شخص چاہے وہ امیر ہو چاہے غریب ہو، چاہے فاسق اور فاجر ہو چاہے مومن ہو، چاہے کالا ہو یا گورا ہو، کوئی بھی ہو، ہر شخص کی آرزو اور تمنا ہوتی ہے خوشگوار زندگی. آخر وہ کون سا راستہ ہے جس پر چل کر ہم سب کے سب خوشگوار زندگی حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ ہمارا پہلا سوال. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے کوئی بھی شخص ہلاک نہیں ہو سکتا ہے، برباد نہیں ہو سکتا ہے، وہ کامیاب ہی رہے گا. پہنچایا جا چکا ہے، موضوع ہوگا اسلامی زندگی کے کچھ رہنما اصول. شیخ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے، ریاض اور غیر ریاض، بلکہ ایک انٹرنیشنل پیمانے پر شیخ موصوف کے خطابات اور ان کی تقریریں ہوتی رہتی ہیں. شیخ کی ویب سائٹ ہے انٹرنیٹ کی دنیا میں www.mansoormadani.com. اس کے علاوہ تعارف کے طور پر شیخ کئی ایک دینی اداروں اور مدارس کے بانی، سرپرست اور نگران اعلیٰ بھی ہیں، جن میں سر فہرست سلام ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی، النجاح ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی، فوزان پبلک اکیڈمی اور کلیت البنات. اس کے علاوہ اور کئی ایک اداروں کے بانی مبانی شیخ ہیں. ابھی کچھ لمحات میں انشاءاللہ ہم شیخ سے ان کا خطاب ان کے چنیدہ موضوع پر سماعت فرمائیں گے، لیکن اس سے قبل میں نے شیخ کے تعلق سے یہ اشعار کہے جو ان کی کوئی منقبت یا تعریف کے تعلق سے نہیں، بلکہ جو کچھ بھی ہے میں اپنے اعتبار سے سمجھتا ہوں، حقیقت کے عکاس ہیں اور حقیقت کو میں نے آئینے میں حقیقت کے آئینے میں ڈھالنے کی کوشش کی ہے. کبھی خوشی کبھی غم زندگی کے زیر و بم، زندگی کچھ ہے اگر تو محض بہرے ارم، جھیلتا اگر سختیاں مومن یہاں دنیا میں ہے، صبر کرتا ہے صدا تاکہ ملے رب کا کرم، سرخ روئی چاہیے تم کو اگر دارین میں، پاس رکھ توحید کا اور تھام سنت کا علم. زندگی کیسے سجے کیسے سنوارے زندگی،
یہ بتانے کے لیے منصور بالکل پرعزم خدمت دی سے عبارت زندگی موصوف کی ہے توکل رب پہ ان کا ساتھ ہے رب کا کرم مدرسوں کے بانی ہیں اور واجد توحید ہیں مدرسوں کے بانی ہیں اور واجد توحید ہیں کر رہے تبلیغ دی پہ ہم صدا اور دم بدم فتنے انسان و شیطان سے خدا محفوظ رکھ آمین فتنے انسان و شیطان سے خدا محفوظ رکھ تیری رحمت ان پہ ہو اور ہو تیرا نظر کرم ہاتھ پھیلائے تیرا جاوید تجھ سے کہہ رہا دے ترقی شیخ کو اور ہو تیرا نظر کرم اب ہے دعوت واز کی منصور آگے آئیے سننے کو بیتاب ہے لہجے کا تیرے زیر و بم فضیلت الشیخ منصور احمد مدنی آپ سبھی حضرات کے سامنے اپنے موضوع کے ساتھ تشریف لائیے جزاکم اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدر جلسہ معزز علماء کرام دینی بھائی اور دوستو آج بتاریخ 28 ربیع الاول 1437 ہجری مطابق 8 جنوری 2016 بروز جمعہ بعد نماز عشاء مکتب جالیہ سلطانہ کی جانب سے یہ ایک دینی دعوتی اور اصلاحی پروگرام منعقد کیا گیا ہے جس میں اس سے پہلے بہت ہی اہم موضوع پر آپ کے سامنے بہت ہی دلائل کے ساتھ اسلام اور امانت داری کے موضوع پر وضاحت ہو چکی ہے میں بھی آپ کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے پیش کرنے کی کوشش کروں گا اور شروع کرنے سے پہلے یہ ہماری دعا ہے کہ الہ العالمین ہم تمام لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین محترم حضرات ہمارا موضوع جیسا کہ آپ جان چکے ہیں خوشگوار زندگی کے راہنما اصول دینی بھائی اور دوستو اللہ تبارک و تعالی نے سارے انسانوں کو مٹی سے پیدا فرمایا ہے اور آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو سب کا باپ بنایا ہے اس لحاظ سے سب کی بنیاد تو ایک ہوتی ہے لیکن وہ کئی اعتبار سے انسان کئی اعتبار سے اگرچہ پیدائش کے اعتبار سے سب کی بنیاد ایک ہے لیکن سارے انسان کئی اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہوا کرتے ہیں شکل صورت کے اعتبار سے آپ لے لیں کوئی کالا ہے کوئی گورا ہے کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے کسی کی آنکھ چھوٹی کسی کی آنکھ بڑی وغیرہ وغیرہ اسی طرح سے اگر آپ معاشی اعتبار سے لے لیں تو اس میں بھی ایک دوسرے سے لوگ مختلف نظر آتے ہیں کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے کوئی سخی ہے کوئی بخیل ہے کوئی جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہے کوئی ایسا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کتنا بھی دے دے وہ ناشکری ہی ناشکری ادا کرتا ہے اور حریص اور لالچی بنا رہتا ہے اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گے ایمان و عمل کے اعتبار سے بھی لوگ الگ الگ نظریات کے حامل ہوتے ہیں آپ دیکھیں گے
کہ کوئی کافر ہے، کوئی مومن ہے، کوئی نیک اور پارسا ہے، کوئی فاسق اور فاجر ہے، کسی کو آپ دیکھیں گے اسی طرح سے کہ با اخلاق اور با کردار ہے، کوئی بد کردار اور بد اخلاق ہے۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ انسان ایک دوسرے سے مختلف نظر آتا ہے، لیکن یہ سب کے سب اپنے احوال میں ایک دوسرے سے مختلف ہونے کے باوجود، یہ سارے انسان ایک دوسرے سے اپنے احوال میں ایک دوسرے سے مختلف ہونے کے باوجود کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پر ایک نقطہ ایسا ہے کہ جس پر سارے کے سارے لوگ متفق نظر آتے ہیں۔ وہ نقطہ کون سا ہے؟ وہ کون سی پوائنٹ ہے؟ وہ پوائنٹ یہ ہے کہ ہر شخص، چاہے وہ امیر ہو، چاہے غریب ہو، چاہے فاسق اور فاجر ہو، چاہے مومن ہو، چاہے کالا ہو یا گورا ہو، کوئی بھی ہو، ہر شخص کی آرزو اور تمنا ہوتی ہے خوشگوار زندگی کی، خوشحال زندگی کی۔ کوئی کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، سب کی تمنا یہ ہوتی ہے، اور ہر شخص اس کے لیے اپنے اپنے حساب سے کوشش کرتا ہے، دوڑتا ہے، دھوپتا ہے کہ اس کو خوشگوار زندگی حاصل ہو جائے۔ لیکن میرے بھائیو دوستو، یہاں پر میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ سب کا ہدف تو ایک ہے کہ اس کو خوشگوار زندگی حاصل ہو جائے، لیکن یہ اور بات ہے کہ خوشگوار زندگی کے حاصل کرنے کے اسباب اور وسائل مختلف ہیں۔ خوشگوار زندگی حاصل کرنے میں سب متفق، لیکن اس کے حاصل کرنے کے اسباب اور وسائل آپ کو مختلف نظر آئیں گے۔ اگر آپ دیکھیں کہ ایک تاجر جو دن بھر اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے، نفع حاصل کرنے کے لیے اپنی پوری توانائیاں اور اپنی صلاحیتیں بالکل کھپا دیتا، خرچ کر دیتا، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا شخص جو ہوتا ہے کہ وہ صبح سے لے کر شام تک چل چلاتی ہوئی دھوپ میں، پسینے میں شرابور مزدوری کرتا ہے، دونوں کا مقصد ایک ہوتا ہے، خوشگوار زندگی حاصل کرنا۔ ایک شخص ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھا ہوا قلم چلا رہا ہے، اور ایک شخص چوراہے پر بیٹھا ہوا جوتے سل رہا ہے، صفائی کر رہا ہے، دونوں کا مقصد ایک ہوتا ہے، خوشگوار زندگی حاصل کرنا۔ ایک وہ شخص جو عبادت گزار ہے، اللہ تبارک و تعالی نے جو فرائض اور واجبات اس پر عائد کیے ہیں، تمام فرائض اور واجبات کو پابندی کے ساتھ ادا کرتا ہے، نوافل کو بھی زیادہ سے زیادہ ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا شخص جو فاسق ہے، فاجر ہے، صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف چلتا ہے، سنت کو ٹھکراتا ہے، ان دونوں کی تمنا بھی ایک ہی ہوتی ہے، اس کی بھی تمنا یہ ہوتی ہے جو عبادت گزار ہے کہ خوشگوار زندگی حاصل ہو جائے، اور وہ شخص جو فاسق ہے اور فاجر ہے اس کی بھی تمنا یہی ہوتی ہے کہ اس کو بھی خوشگوار زندگی حاصل ہو جائے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص اپنے اپنے اعتبار سے خوشگوار زندگی کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے، کیا یہ سعادت مندی ہر شخص کو حاصل ہو جاتی ہے؟ کیا یہ خوشحالی ہر ایک کو نصیب ہو جاتی ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے میرے بھائی اور دوستو۔ آخر وہ کون سا راستہ ہے جس پر چل کر ہم سب کے سب خوشگوار زندگی حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ ہمارا پہلا سوال۔ دوسری چیز یہ دینی بھائی اور دوستو، ہم میں سے ہر شخص اگر اپنے ارد گرد نظر دوڑائے تو تقریباً ہر شخص اس کو پریشان ہی نظر آئے گا، تقریباً ہر شخص اس کو پریشان نظر آئے گا۔ کسی کو روزگار کا مسئلہ ہے، وہ پریشان ہے، کسی کے کاروبار کا معاملہ ہے، وہ اس میں پریشان ہے، کوئی قرضوں پر لدا ہوا ہے، قرض اس کے اوپر لدا ہوا ہے، اس میں وہ پریشان ہے، کسی کے ساتھ جسمانی بیماریاں ہیں، اس کو نیند نہیں آتی ہے، وہ اس میں پریشان ہے، کسی کی خاندانی لڑائی ہے، وہ اس میں پریشان ہے، کسی کے بچے اور بیوی اس کو پریشان کر رہے ہیں، وہ اس میں پریشان ہے، کوئی دشمن کے خوف سے پریشان ہے، کوئی حاسدوں کے حسد سے پریشان ہے، گویا یہ کہ جس کو بھی آپ دیکھ